چون محمد درمیان انبیاء غوصل آس درمیان اولیاء چون محمد درمیان انبیاء بہت ایک پرانا آئٹم سی میرے بزرگ پڑھتے سن جناب غوث میرا لچھپال جناب پیرانے پیر شیخ عبد القادر جیلانی مختا مقامی حسنی وال حسین آپ دی شان اور یہ عام کلام نہیں پاک مرد لکھے اور خاص کلام میں بڑا خاص محفل پڑھا جائے گر تم نہ سنو گے تو میری کون سنے گا گر تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے غوصل اعظم شاہ جیلا غوصل اعظم شاہ جیلا غوصل اعظم شاہ جیلا مجدار میں نیا منجدار میں نیا غوصل اعظم شاہ جیلا منجدار میں نیا صدقہ مولا Oh,
شاہِ غوثِ اعظم چینا شاہِ غوثِ اعظم چینا ایسے میں تم آ جاؤ صدقہ